جو حدیث ہم دیکھتے ہیں کہ سنن ترمذی میں حسن سند سے اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ما من احد, تم میں سے کوئی ایک بھی نہیں ہے, تم میں سے کوئی ایسا ایک شخص بھی نہیں ہے, ما من احد یدعو بدعائن, جو ایک دعا کرتا ہے, الا آتاہ اللہ ما سالہ, سوائے یہ کہ جو اس نے مانگا اللہ اسے دے دے گا. یا تو اللہ تعالیٰ جو اس نے مانگا وہ اسے دے دے گا, ہر کوئی جب وہ مانگتا ہے یا تو اللہ تعالیٰ جو اس نے مانگا وہ اسے دے دے گا, او کف عنہ من السوء مثلہ, یا اس کے برابر کوئی تکلیف کوئی پریشانی جو اس پہ آنے والی تھی یا تھی اللہ اس تکلیف کو ہٹا دے گا. مطلب یا تو اللہ تعالیٰ وہ چیز دے دے گا, یا تو کوئی تکلیف آنے والی تھی اس تکلیف کو اللہ تعالیٰ دور کر دے گا. مطلب ہم دیکھتے ہیں کہ ہر اعتبار سے ان ایوری وے فائدہ ہی ہے. دیکھیے لوگ کیا بولتے ہیں کہ میں نے دعا کی, اور لوگ ہیں نا کیسے ڈیمورلائز ہوتے ہیں, اس کی کہانی ہوتی ہے. شیطان بھی خاص کوشش کرتا ہے کہ لوگ دعا سے دور ہو جائیں, کیونکہ جب دعا سے دور ہو جائے تو یغضب علی, اللہ کا غضب ہے ان پر, اللہ تعالیٰ ان سے ناراض ہے. سید خلون جہنم داخرین, بہت جلد جہنم میں داخل ہوں گے. یہ ایک ایسی چیز ہے کہ وہ خود اپنے آپ کے لیے ایک سپورٹ, ساتھ, مدد, اللہ کی مدد جو ساتھ میں تھی وہ مدد سے وہ کٹ آف ہو گئے. اب وہ ان کا معاملہ ایسا ہے کہ دنیا میں اکیلے ہیں. دنیا کے اندر جو ایک انسان کے پاس اللہ کا ساتھ ہو, یہ بہت بڑی چیز ہے کہ رب العالمین اللہ کا ساتھ ہو, کتنی بڑی چیز ہے. اب وہ انسان کا کیا ہو گیا معاملہ, اب وہ انسان اکیلا ہے اس دنیا میں, اسے اکیلے زندگی گزارنی ہوگی. اس کے لیے جو مدد تھی, جو اکیلے پن میں اسے پکارنے کے لیے جو ایک راستہ تھا جہاں سے اس کو اطمینان اور سکون مل سکتا, جہاں سے اسے مدد مل سکتی, وہ راستہ اس کے لیے کٹ آف ہو گیا. تو ہم دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے, اس کی ایک کہانی ہوتی ہے. ہوتا کیا ہے, لوگ ایک بار کسی سچویشن میں اللہ تعالیٰ کو پکارتے ہیں. اب اس حال میں, اس سچویشن میں جب اللہ تعالیٰ کو پکارے, اللہ جانتا ہے کیا اچھا ہے کیا برا ہے, اللہ جانتا ہے. اور یا تو اللہ وہ چیز کو دے دے گا, یا تو کوئی تکلیف اس برابر آنے والی تھی وہ اللہ روک دے گا. اب یہ انسان دعا کر رہا ہے, اللہ مجھے 10,000 روپیوں کی بہت سخت ضرورت ہے, اللہ میری مدد کر دے. اللہ جانتا ہے کہ یہ 10,000 اسے دینے کی جگہ اللہ تعالیٰ نے کوئی تکلیف جو آنے والی تھی اس کے پاس, اس کا ایکسیڈنٹ ہونے والا تھا, اپاہج ہو کے زندگی گزارنے والا تھا, لیکن اللہ تعالیٰ نے وہ ایکسیڈنٹ اس کا روک دیا. اسے 10,000 نہیں دیے, اللہ تعالیٰ نے وہ ایکسیڈنٹ اس کا روک دیا. کوئی پرابلم بہت بڑا, اس کا بزنس کا بڑا لاس ہونے والا تھا, وہ لاس اللہ تعالیٰ نے روک دیا. اللہ جانتا ہے کیا اچھا ہے اس کے لیے. اب یہاں وہ 10,000 تو نہیں ملے, تو شیطان کہتا ہے دیکھو تم نے دعا کی, کتنے اخلاص سے تم نے پکارا اللہ کو, اللہ تعالیٰ نے تمہیں نہیں دیا. اب یہ چیز جب ایک بار ذہن میں آتی ہے, بار بار ایسے جب خیالات ذہن میں آتے ہیں, پھر لوگ دعا کرنا چھوڑ دیتے ہیں, اپنے لیے وہ راستہ کٹ کر دیتے ہیں. پھر کیا ہوتا ہے, وہ اکیلے زندگی گزارنی پڑتی ہے ان کو, اور اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ان پر ہوتی ہے. تو میرے بھائیوں میری بہنیں, ہو سکتا ہے ہم میں سے کچھ لوگوں کے ساتھ بھی ایسا ہی کچھ ہوا ہو, تو ہمیں چاہیے کہ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کریں. دیکھیں یہ کیا ہے, توکل ہے ایک, اللہ پہ بھروسہ کریں. جو اللہ کرتا ہے اچھا ہی کرتا ہے. اب ہم بتائیں گے اللہ کو کہ اللہ تو نے اچھا نہیں کیا, ہم بتائیں گے, ہماری کیا معاملہ ہے. کچھ ایک چیز ہو جاتی ہے, بولتے ارے یہ تو بہت برا ہوا, پھر پتا چلتا ہے کہ نہیں کچھ اور ہو گیا, بولے نہیں وہ تو اچھا ہوا تھا. کسی کا جاب چھوٹ گیا, بولے بہت برا ہوا میرے ساتھ میرا جاب چھوٹ گیا. پھر اس سے اچھا جاب مل گیا, بولے بہت اچھا ہوا وہ جاب چھوٹ گیا تھا. تو ہم تو انسان ہیں, ہمارا ہر گھنٹے میں خیال بدل سکتا ہے, ہر دن میں خیال بدل سکتا ہے. تو ہم اپنے خیالات کو فائنل جج بنائیں گے کہ اچھا ہوا یا برا ہوا, یا اللہ نے جو کیا اچھا ہی کیا. اللہ پہ بھروسہ کرو, تم نے دعا کی, عبادہ ہے, اللہ کی طرف سے اجر ملا, اللہ کی مدد ملی, اور یقیناً اس میں دیتا ہی دیتا ہے اللہ تعالیٰ, دیتا ہے, یا تو وہ چیز دے دیتا ہے, یا تو وہ چیز کوئی پریشانی کو روک دیتا ہے.